अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बुजुर्गों से हमने सुना है कि कड़वा बोलने वाला शख्स अमूमन दिल का मीठा होता है। ये बात कितनी सच है ये तो मालूम नहीं, लेकिन ये खाने में कड़वा करेला सेहत के लिए बहुत मुफीद है, खास तौर पर शुगर के मरीजों के लिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या मुमकिन नुकसानात हैं, इसका मिजाज क्या है और दीगर इस तरह की मालूमात। तो ये वीडियो आप आखिर तक देखें और लाजमी देखें। हकीम साहब चैनल पर खुशामदीद। मेरा नाम हकीम मोहम्मद अब्दुल्ला है और इस चैनल में मैं आपको तिब्बे यूनानी और कुदरती तरीके इलाज के बारे में मालूमात देता हूँ। तो आए वक्त ज़ाया नहीं करते और वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करेले के मुतालिक कुछ बुनियादी मालूमात हासिल कर लेते हैं कि ये है क्या। करेला एक मशहूर सब्जी है जो एक बेल का फल है जिसका नबाताती नाम मोमोर्डिका चारानीटा है। ये बेल ज्यादा से ज्यादा 16 फुट लंबी होती है। पत्ते सब्ज रंग के और 3 से 5 हिस्सों में बटे हुए होते हैं। फूल जर्द रंग के होते हैं। फल खीरे की तरह लंबूतरा होता है। इसके ऊपर दानों जैसे उभार होते हैं। जब आधा पका हुआ होता है तो सब्ज रंग का होता है और पूरा पक जाने की सूरत में जर्द या सुर्ख रंग का हो जाता है। इसी आधी पकी हुई हालत में इसे उतार लिया जाता है और इस्तेमाल किया जाता है। इसके बीज कद्दू या तोरी के बीजों से मिलते जुलते हैं, लेकिन थोड़े से खुदरे होते हैं। करेले का छिलका, गूदा, बीज सब जायके में इंतहाई कड़वे होते हैं। दवाओं के तौर पर अमूमन करेला, उसके बीज और पत्तों का इस्तेमाल करवाया जाता है। वैसे तो तकरीबन दुनिया के हर मुल्क में इसकी पैदावार होती है, लेकिन सबसे ज्यादा पैदावार हिंदुस्तान, चीन और स्पेन में होती है। अब देख लेते हैं इसमें कीमियाई तौर पर क्या क्या अज्जा मौजूद हैं। तो करेला नमकियात और मिनरल से भरपूर होता है। इसमें विटामिन ए, बी कॉम्प्लेक्स, सी काफी मिकदार में होती है। इसके अलावा कैल्शियम, आयरन और पोटाशियम भी काफी मिकदार में पाया जाता है। अक्सर माहिरीन का ये मानना है कि जिस्म को जितना कैल्शियम और आयरन चाहिए वो करेले में मौजूद है। अगर मिजाज की बात की जाए यानी कि टेम्परामेंट, तो इसका मिजाज गर्म खुश्क है और वो भी तीसरे दर्जे में। अब आ जाते हैं उस मौजू पर जिसके लिए आपने ये वीडियो देखना शुरू की है, यानी कि इसकी खूबियां और फायदे, बेनिफिट्स एंड प्रॉपर्टीज। तो जनाब वाला सबसे पहला फायदा और इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये शुगर के मरीजों के लिए इंतहाई मुफीद है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से अक्सर मरीजों की इंसुलिन छूट गई है या कम अज कम उसके यूनिट्स की मिकदार में कमी जरूर आई है। इस मकसद के लिए इसका जूस इस्तेमाल किया जाता है या करेले को धूप में खुश्क करके इसका पाउडर बना लेते हैं और सुबह शाम खाते हैं। इसके अलावा इसके बीज और पत्ते भी शुगर को कम करने में मदद करते हैं। मैदे और हजम के लिए भी इंतहाई मुफीद है। मैदे को ताकत देता है, पेट में मौजूद गैस को खत्म करता है, हाजमे को तेज करता है, भूख लगाता है। पेट के कीड़ों को मारने के लिए भी इंतहाई मुफीद। अक्सर वो दवाएं जो कि तिब्बे यूनानी में पेट के कीड़ों को मारने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, उनमें इसके बीज का इस्तेमाल करवाया जाता है। कब्ज के लिए इंतहाई मुफीद है। दायमी और आर्जी दोनों कब्ज में मुफीद है। इसमें मौजूद फाइबर कब्ज होने नहीं देते। इस मकसद के लिए इसका जूस अकेला या दीगर दवाओं के साथ पिलाया जाता है, लेकिन ख्याल रहे मिकदार मरीज की उम्र और जिस्मानी ताकत के मुताबिक होनी चाहिए। वजन को कम करने और चर्बी को गलाने के लिए भी मुफीद है। वजन को कम करने में मदद करता है क्योंकि इसमें कैलोरीज तकरीबन ना होने के बराबर हैं और ये निज़ाम हजम को तेज करता है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, बेहतर करता है और चर्बी गलाने में मदद करता है। खून को साफ करने के लिए और डिटॉक्सिफिकेशन के लिए इंतहाई मुफीद है। जिगर की इस्लाह करता है, उसकी सफाई करता है, खून में मौजूद जरासीम का खात्मा करता है। इसी वजह से जल्दी अमराज जैसे खारिश, रैशेस और दानों वगैरह में इसका इस्तेमाल बहुत करवाया जाता है। अगर इसके फल का जूस नीम के पत्तों के जूस के साथ मिलाकर पिलवाया जाए तो ये दानों को साफ करने के लिए और कील महासों को दूर करने के लिए इंतहाई मुफीद है। तो साबित ये हुआ कि करेला और वो भी नीम चढ़ा दरअसल एक अच्छी चीज है, बुरी नहीं। एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज भी हैं इसमें और कुछ ऐसी तहकीकात हुई हैं जिससे ये साबित होता है कि कैंसर के मरीजों के लिए इंतहाई मुफीद है। बाहर कैफ इस पे तहकीक अभी भी जारी है और कुछ हतमी कहा नहीं जा सकता, लेकिन खास तौर पर ब्रेस्ट कैंसर के लिए इसका इस्तेमाल काफी करवाया जाता है। जिल्द और बालों के लिए इंतहाई मुफीद है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और दीगर दूसरे कीमियावी मुरक्कबात जिल्द को खराब होने से बचाते हैं और वक्त से पहले बूढ़ा होने और झुर्रियों को कंट्रोल करने में भी मदद करते हैं। एडिमा या फ्लूइड रिटेंशन, इस्तिस्का जिसे अंग्रेजी में एडिमा या फ्लूइड रिटेंशन कहते हैं, एक ऐसा मर्ज है जिसमें जिस्म के किसी हिस्से में पानी जमा होना शुरू हो जाता है और हाथ लगाने से वहां घड़ा पड़ जाता है। इस मर्ज के लिए भी करेला इंतहाई करामत है। इस मकसद के लिए इसके जूस को शहद के साथ मिलाकर पिलवाते हैं।
اس میں اینٹی انفلیمیٹری خوبیاں بھی پائی جاتی ہیں، اپنے گرم مزاج کی وجہ سے جوڑوں کے درد اور ہڈیوں کے درد میں بھی فائدہ پہنچاتا ہے۔ اسی وجہ سے ان امراض میں اسے مختلف دواؤں کے ساتھ ملا کر استعمال کرتے ہیں۔ اس کے جوس کو نیم گرم کر کے مالش کرنے سے بھی درد کو آرام ملتا ہے۔ سوالن تھروٹ، گلے کی سوجن اور ورم میں اسے سیب کے سرکے میں پیس کر اور نیم گرم کر کے گلے پر لگاتے ہیں، اس سے سوجن میں کافی کمی آ جاتی ہے۔ فیور اینڈ بوسٹ امیونٹی، ہر قسم کے بخار میں اس کا استعمال کرنا فائدہ مند ہے، خاص طور پر ملیریا میں، کیونکہ یہ خون کو جراثیم سے صاف کرتا ہے اور ہاضمے کو ٹھیک کرتا ہے۔ انہی خوبیوں کی وجہ سے یہ قوت مدافعت کو بھی بڑھاتا ہے، یعنی کہ امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے کریلا کا رس اور اس کے پتوں کا رس مفید ہے۔ جانڈس یعنی کہ پیلیا جسے یرکان بھی کہتے ہیں، اس کے لیے بھی مفید ہے۔ گرم مزاج ہونے کے باوجود یہ یرکان میں فائدہ دیتا ہے اور اس کا جوس استعمال کرنے سے مریض کے مرض میں کمی آ جاتی ہے۔ یہ جگر کی اصلاح کرتا ہے، لیکن خیال رہے ایک حد سے زیادہ اس کی مقدار استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ اعصاب اور دماغ کو طاقت دیتا ہے، اس لیے فولیج، راشا جسے انگریزی میں پارکنسن ڈیزیز کہتے ہیں اور لکوا جسے انگریزی میں فیشل پیلیسی بھی کہتے ہیں میں کافی مفید ہے۔ کریلا بلغم کو ختم کرنے اور خارج کرنے میں مدد کرتا ہے، اسی لیے دمہ اور سردی میں ہونے والی بلغمی کھانسی میں انتہائی مفید ہے۔ اس مقصد کے لیے اس کا نیم گرم جوس یا پتوں کا پانی پلوایا جاتا ہے۔ بہتر ہے کہ شروع میں اس کی مقدار کو کم رکھا جائے اور پھر آہستہ آہستہ بڑھایا جائے۔ اب جہاں اس کے اتنے فائدے دیکھے ہیں تو اب اس کے کچھ ممکنہ نقصانات یعنی کہ سائیڈ ایفیکٹس پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلا اور بڑا سائیڈ ایفیکٹ تو یہ ہے کہ اس کا ذائقہ انتہائی کڑوا ہے اور کچھ لوگوں کے لیے بالکل ناقابل برداشت ہے، لیکن اگر آپ اسے شہد یا فروٹ جوس کے ساتھ استعمال کریں گے تو آپ کو اس کا ذائقہ اتنا برا نہیں لگے گا۔ کچھ لوگوں کو اس کے استعمال سے ہاضمے میں مسائل شروع ہو جاتے ہیں، الٹی وغیرہ آتی ہے، پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے، لیکن ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اس کا استعمال کم مقدار میں کریں یا مسئلے کے ساتھ کریں۔ طبی یونانی کے مطابق یہ خشکی میں اضافہ کرتا ہے، یہ اندرونی اور بیرونی دونوں طور پر خشکی کو بڑھاتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ اس کو اپنی مقدار خوراک کے مطابق استعمال کروایا جائے۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے انتہائی مفید ہے، اسی لیے وہ لوگ جن کی شوگر کم ہوتی ہے یا وہ لوگ جو کوئی ایسی دوا استعمال کر رہے ہیں جو کہ شوگر کو کم کرتی ہے تو انہیں اس کا استعمال احتیاط سے کرنا چاہیے۔ وہ خواتین جو کہ حمل سے ہیں یعنی کہ پریگننٹ ہیں انہیں اس کا استعمال احتیاط سے کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ اس کے زیادہ استعمال سے مس کیریج یا ایبارشن ہو جائے۔ تو بہتر ہے کہ اول تو اس کا استعمال کریں نہ، اور اگر کریں تو انتہائی قلیل مقدار میں۔ کچھ حساس لوگوں میں یہ الرجی بھی پیدا کر دیتا ہے، جیسے کہ جلد میں خارش، ریشز اور سانس لینے میں دشواری وغیرہ۔ اس کے برے اثرات سے لڑنے کے لیے اور کنٹرول کرنے کے لیے بہتر ہے اس کو اس کے مسئلے یا اینٹیڈوٹ کے ساتھ استعمال کروایا جائے۔ اس کے ذائقے کو کنٹرول کرنے کے لیے بہترین اینٹیڈوٹ یا مسئلے ہے شہد، گڑ اور تازہ پھلوں کا جوس۔ وہ لوگ جو اسے ہضم نہیں کر سکتے اور انہیں الٹی اور پیٹ میں درد جیسے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اس کے ساتھ کالی مرچ یا لانگ پیپر جسے بڑی مرچ بھی کہتے ہیں کا استعمال کریں۔ اس کی حدت اور گرمائش کو کم کرنے کے لیے اس کے ساتھ آپ گوند کتیرا جسے انگریزی میں ٹریگاکینتھم کہتے ہیں استعمال کروا سکتے ہیں۔ الٹرنیٹیو یا بدل، ویسے تو یہ سارے موسموں میں مل جاتا ہے، لیکن اگر آپ کو یہ بازار میں نہ مل رہا ہو تو آپ اس کی جگہ نیم کے پتے استعمال کر سکتے ہیں یا تما جسے انگریزی میں بٹر ایپل یا کولوکینتھ کہتے ہیں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مقدار خوراک یعنی کہ ڈوزیج، اس کے پھل کی مقدار خوراک اتنی اچھی ہے جتنی آپ کھا سکیں، عموماً ایک دانہ یا ایک پیس کافی ہوتا ہے۔ خشک کر کے جب اس کا پاؤڈر بنا لیا جائے تو اس پاؤڈر کی مقدار کم از کم 3 گرام اور زیادہ سے زیادہ 15 گرام ہونی چاہیے۔ اس کے پھل کے جوس کی مقدار 25 ml سے لے کر 200 ml تک ہونی چاہیے اور اس کے پتوں کے جوس کی مقدار 10 ml سے 50 ml تک ہونی چاہیے۔ اب آخر میں اس کے مختلف نام یعنی کہ ویریس نیمز، تو اس کی بیل کا نباتاتی نام ہے جو کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، مومورڈیکا کرنتھیا۔ انگریزی میں اسے کہتے ہیں بٹر گوٹ یا بٹر میلن یا بٹر اسکواش یا بالسم پیئر۔ اردو اور ہندی میں اسے کریلا کہتے ہیں، عربی میں اسے کہتے ہیں الحنظل، ویسے تمے کو بھی عربی میں حنظل ہی کہا جاتا ہے۔ پرشین یا فارسی میں اسے کہتے ہیں کدو تلخ
اور چینی مینڈرن میں سے کہتے ہیں کوگوا۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں دیے گئے کریلے کے فائدے اور نقصانات آپ کی معلومات میں اضافہ کریں گے اور آپ کے لیے سود مند ثابت ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اسے لائک کیجئے، اسے شیئر کیجئے، اس پر کمنٹ کیجئے۔ اس ویڈیو کے علاوہ میں کریلے پر ایک اور ویڈیو بھی بناؤں گا جس میں اس سے بننے والے گھر میں بآسانی 5 نسخے یا ٹوٹکے بتاؤں گا، تو وہ ویڈیو بھی آپ لازمی دیکھیے گا۔ میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کا آئیکن بھی لازمی دبائیں تاکہ میری تمام ویڈیوز کی معلومات آپ کو بر وقت مل سکیں۔ خوش رہیں، صحت مند رہیں، اللہ حافظ۔